अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आदम शमानी। आप देख रहे हो एएसबी उर्दू टीवी। जैसे कि हर व्लॉग में मैं आप तक खबरें पहुंचाने की कोशिश करता हूँ, आज भी आप तक खबरें पहुंचाऊंगा। कुछ खबरें हैं दारुल खिलाफा इस्लामाबाद से, कुछ खबरें हैं बलूचिस्तान के हवाले से आप तक शेयर करूंगा। तो हो सके मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल का आइकन प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली खबर आप तक पहुंचता रहे। तो खबर के जानिब बढ़ते हैं। बलूचिस्तान में बढ़ती हुई बदअमनी और बढ़ती हुई तशद्दुद, बढ़ती हुई लापता अफराद की गुमशुदगियों का सिलसिला थम न सका। कल 2 रोज कबल डेरा बुड्डी से 20 अफराद और एसएचओ पुलिस समेत फोर्सेस ने लेवी फोर्सेस ने गुमशुदा और गिरफ्तार करके लापता कर दिए गए हैं। डेरा बुड्डी में चलता हुआ ऑपरेशन तेजी से बढ़ता ही जा रहा है। डेरा बुड्डी में तो ये आपसे ऑपरेशन जो है को जो है लोगों को अगवा करके तशद्दुद तजलील करके अगवा करके ले जाते हैं और लेवीज की तरफ से बलोचों के निहत्ते बलोचों मजलूमों के घरों पर शेलिंग, गोला बारी, माटर गोले और उनके ऊपर गिरफ्तारियां ये चलते हुए आ रहे हैं। तो ये जुल्म कब तक चलेगा, ये बाब जो है कब तक चलेगा, ये जुल्म अंधेरी रातें कब तक चलते रहेंगे। जो नवाब अकबर खान बुड्डी के बाद, उसके शहादत के बाद जो ये जुल्म शुरू हुआ, अब तक तेजी उसमें आती जा रही है और तेजी से ये काम किया जा रहा है। बलोचों को लापता करना, बलोचों को अगवा करना, बलोचों के ऊपर जो है तशद्दुद, बलोचों को मशकशुदा लाशें और बलोचों को जो है तोहफे और लाशों के इज्तमाही कब्रें देना, बलोचों को मशकशुदा लाशों के अंबार लगाना। एक आए रोज एक ना दूसरी जगह पर आपको ऐसी लाश मिलेगी जो मशकशुदा लाश होगी, किसी बलोच लापता अफराद की लाश होगी। बलोच माओ बहनों को ये पता नहीं है कि मेरा भाई जिंदा है कि मर गया। बलोच माओ को ये पता नहीं है कि मेरा बेटा जिंदा है या मर गया। बलोच उन बेवाओं को ये पता नहीं है कि मेरा शोहर जिंदा है कि मर गया। तो बहनों को ये पता नहीं है कि मेरा भाई जिंदा है कि मर गया। ये करब की जिंदगी, ये दुख की दास्तान बलोच गुजारने पे मजबूर है। बलोचों का कसूर ये है कि उन्होंने बलूचिस्तान में जन्म लिया। बलोचों का कसूर ये है कि उन्होंने बलूचिस्तान के शहर और बलोची खानदान में जन्म लिया। इस बलोचों के साथ ये जुल्म बढ़ता हुआ बर्बरियत जो है थम न सका। तेजी आती आ रही है इसमें। करे कोई भरे कोई, बीएलए के तरफ से दहशतगर्दी हमले हो रहे हैं, लेकिन यहाँ निहत्ते हमारे एजेंसियां, पुलिस और हमारे अफवाज और हमारे जो है लेवीज फोर्स जो है उन निहत्ते लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं जिनका कोई बीएलए से न ताल्लुक न वास्ता। गरीब लोग हैं, वो अपने गिनती पूरा करके ये रिपोर्ट पेश कर रहे हैं कि हमने इतने दहशतगर्द पकड़े हैं, हमने इतने दहशतगर्द जो है मार दिए हैं। यही उनका अपने रिपोर्ट पूरा करने के लिए पहाड़ों में नहीं जा सकते हैं। वहाँ बीएलए के लोग हैं जो दहशतगर्द हैं, जो दहशतगर्दी फैलाते हैं, जो दहशतगर्दी करते हैं, जो लोगों को अगवा करते हैं, जो आए रोज बम धमाके करते हैं एफसी के ऊपर, जो आए रोज जो है किसी न किसी सरकारी इमारत को टारगेट करते हैं। टावर से लेकर स्कूल से लेकर का जो भी सरकारी इदारे हैं, दफातर हैं, उनको टारगेट बनाते हैं और खुदकश हमले कर रहे हैं। हमारी अफवाज उन बीएलए के तरफ तो एक पहुंच भी नहीं पा रही, उनको गिरफ्तार करने में नाकाम हो चुकी है। आपने देखा होगा कि चंद रोज कबल कानों से उन मजदूरों को हलाक किया गया जो जिसका 21 का तादाद था। लोग मजदूर बेचारे काम कर रहे थे, वहां बीएलए के दहशतगर्दों ने ये काम किया। बीएलए से ये निमट नहीं सकते हैं। दूसरी जानिब निहत्ते बलोच गरीब जो अपने कारोबार काम काज के लिए अपने घरों में बैठे उन लोगों को ये अगवा करके उनको लापता करते हैं, उनको उठाया जाता है, लापता करके उनके ऊपर तशद्दुद तजलील किया जाता है, उनको मशकशुदा लाशें फेंकी जाती हैं
آج 50,000 سے زائد خاندان ایسے ہیں بلوچستان میں جہاں ایک گھر سے 2-3 افراد لاپتہ ہو چکے ہیں۔ ان ماؤں، ان بہنوں کے نظریں جو ہیں ماہرین بلوچ کے یونین کے اوپر ہیں، کیونکہ ماہرین بلوچ نے یہی نعرہ لگایا ہے کہ میں نے مسنگ پرسن کو آزاد کرنا ہے۔ بلوچستان کے سیاست کو دیکھا جائے تو بلوچستان کے سردار میر نواب رئیس جام جو ہیں وہ ابھی پیچھے ہو چکے ہیں الیکشن میں، شاید تو وہ دستبردار ہوتے جا رہے ہیں۔ جیسے کہ یارمو رند نے کہا کہ ہمارا سیاست سے دل بھر گیا، اس سے پہلے جو ہے اختر جان مینگل نے یہ کہا تھا کہ ہمارے سیاست سے دل بھر گیا، ہم سیاست نہیں کریں گے، ہم استعفائیں دے رہے ہیں۔ اور بلوچ جو بھی ہے سردار نواب جام جو ہے یہ ایک بات کر رہے ہیں سیاست سے دل بھرنے کی، تو ان کو ابھی ووٹ بیک ان کا کوئی نہیں بچا، کیونکہ ان سرداروں نے، ان وڈیروں نے، ان جاموں نے، ان رئیسوں نے کام نہیں کیا جو مسنگ پرسن کے لیے کام کرنا چاہیے تھا۔ یہ عیش و آرام کی زندگی اسمبلیوں اور اسلام آباد کے شہر اور دبئی کے ٹورز اور غیر ملکی ٹورز میں لگا دیتے تھے، اور بلوچ مسنگ پرسن کے حوالے سے کوئی ایسا اقدام نہیں کرتے تھے۔ جب سے ماہرین بلوچ میدان عمل میں آئی ہے، ماہرین بلوچ نے بھرپور آواز اٹھائی مسنگ پرسن کے حوالے سے، ان کے آزادی کے لیے ماہرین بلوچ نے بڑی لانگ مارچ نکالی، بلوچستان سے ہوتا ہوا کوئٹہ، کوئٹہ سے ہوتا ہوا کراچی، اور کراچی سے ہوتا ہوا اسلام آباد پیادل مارچ کی، جس میں ماہرین بلوچ کے اوپر کئی ایف آئی آریں کٹ گئی، اور ایف آئی آروں کے باوجود بھی اس کے ساتھ تشدد گرفتاریاں ہوتی رہی، لیکن ماہرین بلوچ ٹس سے مس نہیں ہوا۔ ماہرین بلوچ نے ایک قدم آگے سے آگے کیا، اور آج ماہرین بلوچ کا نام ان 100 پورے دنیا میں 100 افراد لیڈران میں سے ماہرین بلوچ کا نام اور ٹائم نیوز میگزین نے، امریکہ کے اخبار نے چھپا ہے کہ ماہرین بلوچ اس دعوت پہ جا رہی تھی، تو پھر اسی ٹائم نیوز کے پروگرام نے ماہرین بلوچ کو ہائر کیا تھا۔ ماہرین بلوچ کو وہاں سے روک کر ایئرپورٹ میں ماہرین بلوچ کی تشدد اور ماہرین بلوچ کا ویزا چھیننا اور ماہرین بلوچ کو ٹریول کرنے سے روکنا، اسی حوالے سے ماہرین بلوچ کا نام جو ہے ECL میں ڈالنا، پھر ماہرین بلوچ کے اوپر جھوٹی ایف آئی آر کرنا، اس کے خلاف ماہرین بلوچ نے ایک پٹیشن ہائی کورٹ سندھ میں دائر کیا، اور دوسری جانب ماہرین بلوچ نے ایک پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کیا کہ میرے ٹرائیول اور میرے اوپر جھوٹی ایف آئی آر مقدمے، اور ماہرین بلوچ نے پٹیشن میں ساتھ ساتھ یہ بھی ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ میرے جو ویزا اور میرے جو ذاتی سامان، معالج، موبائل اور پاسپورٹ چھینے گئے ہیں، اور وہ بھی ان کے اوپر ایف آئی آر کی درخواست دائر کر دی ماہرین بلوچ نے۔ ماہرین بلوچ نے مطالبہ کیا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں تو اسی پروگرام میں گیا تھا، جا رہا تھا کہ مجھے انہوں نے روکا۔ تو ایک صحافی نے سوال کیا کہ آپ کا نام کیوں انہوں نے اس میں 162 شخصیات میں دیا ٹائم نیوز میگزین والوں سے؟ تو ماہرین بلوچ نے جواب دیا کہ وہ تو ان سے پوچھا جائے، ٹائم نیوز میگزین والوں سے پوچھا جائے کہ میرا نام کیوں انہوں نے 162 شخصیات میں دیا۔ تو ماہرین بلوچ نے سوچا کہ میرے لیے یہ فخر کی بات ہے، بلوچستان کی سرزمین سے بلوچستان کی بیٹی جو مظلوموں کے لیے خصوصاً کام کر رہا ہے، ان کا نام جو ہے سر فہرست 162 افراد شخصیات میں داخل ہو چکی، اور ماہرین بلوچ نے یہ کہا کہ ہم نے پٹیشن دائر کیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، ہم یہی امید لگا سکتے ہیں کہ انشاءاللہ جلد جلد میرا پاسپورٹ ویزا جو ہے مجھے وہ واپس دیا جائے گا۔ ان اہلکاروں نے جو بدتمیزی کی ہمارے ساتھ، ان کو ان کے کئی کا سزا ملے گا، جنہوں نے ہمارے ساتھ یہ تشدد والا راستہ اختیار کیا ان کو گرفتار کیا جائے گا، ان کے اوپر ایف آئی آر کٹ جائے گی۔ تو دوسری جانب ایمان مزاری انسانی حقوق کے وکیل جو ہیں
آ، انہوں نے وکالت کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، انہوں نے بھی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں کہا ہے کہ ہم ماہر بلوچ کے ساتھ ہیں، ہم ماہر بلوچ کا کیس جو ہے لڑ کر انشاءاللہ ماہر بلوچ کو انصاف دلائیں گے۔ تو یہ ایمان مزاری نے بھی یہی بات کی۔ تو یہ بات تھی۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنے میزبان آدم شمانی کو پھر ملیں گے اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔